लकी मरवत में सीमेंट फैक्ट्री की बस के करीब धमाका हुआ है। एक शख्स जाँ बहक हो गया। खातून समेत 8 अफराद जख्मी हुए हैं। सिटी अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। फोर्सेस का इलाके में सर्च ऑपरेशन भी जारी है। मजीद जानते हैं अली नवीद से। जी अली, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी, अफसोसनाक वाकया आज सुबह बेगुखेल रोड पर पेश आया है। पुलिस के मुताबिक नावरखेल मोड़ पर सीमेंट फैक्ट्री की बस पर आईईडी धमाका किया गया है, जिससे बस को शदीद नुकसान पहुंचा है। धमाके के नतीजे में एक शख्स फरीदुल्ला जाँ बहक हुआ है, जबकि 8 अफराद जख्मी है। एमएस सिटी अस्पताल डॉक्टर किफायत के मुताबिक अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। 2 जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। जख्मियों में 2 खवातीन भी शामिल हैं। ये बस सुबह बेगुखेल से लकी मरवत आ रही थी। इसमें सीमेंट फैक्ट्री के वर्कर्स और आम शहरी भी शामिल थे। इस वक्त बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने का। खबर शामिल करेंगे लकी मरवत में सीटीडी और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन। कार्रवाई में 3 खतरनाक दहशतगर्द मारे गए हैं। पुलिस के मुताबिक इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई सराय नूरंग में की गई। मारे जाने वाले खवारिज में खतरनाक दहशतगर्द नज़ीर शामिल है और इसी बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं अली नवीद से। जी अली नवीद, बताइएगा क्या तफसीलात है। जी, ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन सीटीडी बनू रीजन और लकी मरवत पुलिस ने पुरदिल बेगुखेल के इलाके में किया है, जहां पे 3 खतरनाक दहशतगर्द मौजूद थे और इस ऑपरेशन में 3 दहशतगर्द मुकाबले के बाद मारे गए हैं। इनमें एक इंतहाई खतरनाक दहशतगर्द नज़ीर भी बताया जा रहा है। कल 3 ट्रैफिक पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया था और पुलिस तर्जुमान के मुताबिक ये तीनों दहशतगर्द उनकी शहादत में भी मुलविस थे। इसके अलावा वो पुलिस पर हमलों, बम धमाकों और दहशतगर्दाना हमलों में भी पुलिस को मतलूब थे। जी ठीक, बहुत शुक्रिया अपडेट्स के लिए। एक और अहम और अच्छी खबर, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने कारोबार शुरू होते ही तारीख रकम कर दी है। पहली बार मार्केट 1,80,000 और 1,81 पॉइंट्स की 2 हदें अबूर कर गई। तफसील जानेंगे नुमाइंदा समा रिजवान आलम से। जी रिजवान, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखें पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त किस्म की तेजी का रुझान देखा जा रहा है। सुबह ही से स्टॉक मार्केट में तेजी है। अगर बात की जाए रिकॉर्ड्स की तो नया दिन है, नया हफ्ता है और स्टॉक मार्केट ने नया रिकॉर्ड कायम किया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दौरान ट्रेडिंग जो है 2327 पॉइंट्स की तेजी भी हमने देखी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने नई तारीख रकम की है, नई बुलंदतरीन सतह को छुआ है। स्टॉक मार्केट न सिर्फ 1,80,000 पॉइंट्स का संगी मील अबूर कर गई है, बल्कि उसके बाद 1,81,000 पॉइंट का संगी मील भी मार्केट अबूर कर गई है। 100 इंडेक्स ने 2386 पॉइंट्स बढ़कर 1,81,421 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह को छू लिया है। अक्रॉस द बोर्ड तेजी देखी जा रही है मार्केट में। बैंकिंग सेक्टर और फर्टिलाइजर और ऑयल एंड गैस सेक्टर, सीमेंट के सेक्टर के साथ लाइमलाइट में है। इन कंपनी के शेयर में। बहुत शुक्रिया अपडेट्स के लिए। अहम खबर शामिल करते हैं। चीन पाकिस्तान वज़राए खारजा स्ट्रेटेजिक डायलॉग के 7वें दौर का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। चीनी वज़ीर खारजा की दावत पर पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म ने बीजिंग का दौरा किया है। दोनों वज़राए खारजा ने स्ट्रेटेजिक डायलॉग के 7वें दौर की मुश्तरका सदारत की है और इसी हवाले से हम मज़ीद बात करते हैं नुमाइंदा समा सुमेरा खान से। जी सुमेरा, क्या तफसीलात हैं। जी बिल्कुल, मुज़ाकरात के दौरान फरीकैन ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात ताउन के मुख्तलिफ शोबों में बशमूल स्ट्रेटेजिक और सियासी ताउन, दिफा और सलामती, मईशत, तिजारत, सरमायाकारी, सकाफती रवाबित और अवामी सतह के तबादलों पर तफसीली तबादला ख्याल किया। बाहमी दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर भी गुफ्तगू हुई है। उन्होंने इन रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाने और बाहमी एतमाद को फ़रोग़ देने और मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और दोनों ममालिक की समाजी इक़्तिसादी तरक्की और खित्ते समेत दुनिया में अमन और तरक्की और खुशहाली के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों ने 2026 में पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 75वीं सालगिरह की याद में तक़रीबात के आगाज़ का भी ऐलान किया है। और ये भी बताते चले कि उन्होंने इस अमर का इरादा किया कि चीन और पाकिस्तान की दोस्ती को मज़ीद मजबूत बनाया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान ने सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीन की तरक्याती कामयाबियों को भी बहुत सराहा और 14वें 5 साला मंसूबे की कामयाब तकमील और 15वें मंसूबे के आगाज पर चीन को मुबारकबाद भी दी है। दोनों ममालिक ने दूसरे के बुनियादी कौमी मफादात पर गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा किया और एक चीन और ताइवान की आज़ादी या 2 चीन के तस्वुर की मुखालफत की। पाकिस्तान ने जी ठीक सुमेरा खान, बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने के लिए।
تو یہ امریکی صدر کی گفتگو جو کہ اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے کی تھی، ہم نے آپ کو دکھائی ہے۔ تو وینزویلا کے صدر نیکولس اور ان کی اہلیہ کو آج نیو یارک کی وفاقی عدالت میں پیش کرنے کی تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں۔ امریکی حملے میں ہلاکتوں کی تعداد 80 ہو چکی ہے۔ وینزویلا کی نائب صدر جو ہیں انہوں نے عبوری صدر کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ ٹرمپ کی دھمکی کو مسترد انہوں نے کیا اور کہا کہ وینزویلا کو امریکی کالونی ہم نہیں بننے دیں گے۔ وینزویلا پر حملے کے خلاف امریکہ سمیت دنیا بھر کے جو مختلف شہر ہیں وہاں پر ہم نے دیکھا کہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے۔ پاکستان نے بھی امریکی حملے اور وینزویلا کے صدر کی گرفتاری پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ میں کیا صورتحال ہے جانتے ہیں، واشنگٹن سے سما کے نمائندے اسفر امام ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسفر، آپ بتائیے گا امریکہ کے اندر بھی احتجاج کیے جا رہے ہیں؟ جی، آج یہاں اتوار کو واشنگٹن، نیو یارک اور امریکہ کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں امریکہ کی اس کارروائی کے خلاف جو انہوں نے وینزویلا میں کیا۔ وینزویلا سے بھی اطلاعات ملی ہے کہ وہاں بھی احتجاجی مظاہرے شروع ہو چکے ہیں، لیکن امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ وینزویلا کے مختلف جو معدنیات ہیں، خصوصی طور پر تیل کے جو ذخائر ہیں اس پر قبضہ کرے، اور وہاں سے اس کا باضابطہ اس بات کا اعلان بھی ہوا ہے کہ وہاں کے تیل کو وہ دنیا بھر میں سپلائی کا عمل جاری رکھے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے تیل کی آمدنی براہ راست امریکہ حاصل کر سکے گا۔ اس ساری عمل کی جو صورتحال ہے اس میں پوری دنیا سے مذمت ہو رہی ہے، اور خود امریکہ سے بھی ایک مذمت اور مذمت کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ لوگ احتجاج کے لیے بڑی تعداد میں آج واشنگٹن ڈی سی میں جمع ہوئے۔ جو امریکہ کی حکومت کی طرف سے یہ کارروائی ہوئی ہے اس کی سخت مخالفت کی گئی ہے۔ دوسری طرف وہاں میں وینزویلا کے صدر کو جو گرفتار کر کے لے کے یہاں آئے تھے، کل صبح نیو یارک کی وفاقی عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے، جس کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ یہ ڈرگ انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہے ان کی تحویل میں وینزویلا کے صدر ہیں، اور وہی اس کو کل عدالت میں پیش کریں گے۔ ان پر یہ منشیات کی دہشت گردی اور منشیات فراہم کرنے کے علاوہ اسلحے کی غیر قانونی سپلائی کے بھی الزامات ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے، الزامات میں یہ کہا گیا ہے کہ منشیات اور اسلحہ امریکہ بھیج کر امریکہ میں عدم استحکام کا ذریعہ بنے ہیں، اور اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے، اور اسی پہ عدالتی کارروائی ہوگی۔ اسکر ہمیں نیو یارک سے اپڈیٹ کر رہی تھی مناظر، محکمہ اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپریشن کیا گیا، اور وینزویلا کے صدر کی گرفتاری کے مناظر ہیں۔ یہ جو سٹلز ہیں یہ ہم اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو وینزویلا کے صدر ہیں انہیں ہتھکڑیاں لگی ہیں، ہاتھ ان کے بندھے ہیں، یہ تازہ ترین ہے۔ اور ابھی ان کی ہم بیگم کی پکچر بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو وینزویلا کے صدر کو جس طریقے سے اریسٹ کیا امریکی فورسز نے، وہ بھی، اور یہ ان کی غالباً بیگم ہے، خاتون اول ہے وینزویلا کی، اور یہ بھی اس وقت امریکی فورسز کی حراست میں ہے، اور آج جو ہے نیو یارک کی وفاقی عدالت میں انہیں پیش کیا جائے گا۔ تو جناب، مشرق ہو یا پھر مغرب ہو، عمیر، پوری دنیا جانتی ہے کہ امریکہ نے وینزویلا کے ساتھ کیا کیا ہے، کچھ ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ لیکن اب آپ کو ہم یہ بتائیں گے کہ امریکی فورسز کے آپریشن کے وقت وہاں کیا ماحول تھا، کیوں خود وینزویلا اور دنیا کی دیگر انٹیلیجنس ایجنسیز کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوئی کہ یہ ہونے کیا جا رہا ہے۔ یہ میں کسی ہالی ووڈ مووی کا سین سا بظاہر محسوس ہو رہا ہے، جیسا ویژولز آ رہے ہیں سامنے۔ اور جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو امریکی صدر خود کہاں پر تھے، یہ سارا آپریشن کیسے کیا گیا، آپ کو اس حوالے سے ایک رپورٹ دکھاتے ہیں۔ کئی ماہ کی مخبری، لیکن رہی تو بس بے خبری۔ جدید انٹیلیجنس ایجنسیاں بھی لا علم۔ امریکی CIA کے بس ایک مخبر نے کایا پلٹنے کی بنیاد رکھی۔ اس جاسوس نے نظر رکھی صدر مادورو کی ہر ایکٹیویٹی پر، وہ کہاں رہتے تھے، کہاں آتے جاتے تھے۔ فضائی اور سگنل انٹیلیجنس بھی کرتا رہا۔ امریکی حکام کئی ماہ سے چھوٹی بات کی تہ تک جاتے۔ اسی مخبری پر US ایلیٹ ڈیلٹا فورس نے مادورو کے سیف ہاؤس کی مکمل نقل تیار کی۔ ہر روز پریکٹس ہوتی رہی کہ کس طرح بحفاظت سیف ہاؤس میں جانا ہے اور کیسے بچ کر نکلنا ہے۔ فائنل ایکشن سے پہلے امریکی طیاروں نے کراکس میں فضائی دفاعی نظام پر حملہ کیا۔ پھر امریکی اسپیشل فورسز اور FBI ایجنٹس نے صدر مادورو کے اس سیف ہاؤس پر دھاوا بولا، جسے صدر ٹرمپ نے قلعہ نما قرار دیا۔ اسٹیل کے بے انتہا مضبوط دروازے چند سیکنڈز میں اڑا ڈالے۔ صدر مادورو نے اپنے سیف روم تک جانے کی کوشش کی، لیکن امریکی فورسز نے چند سیکنڈز میں وہاں پہنچ کر انہیں آگے بڑھنے سے روک دیا۔ ان کی اہلیہ بھی اسی مقام پر موجود تھیں۔ یہ آپریشن طویل پلاننگ، درست انٹیلیجنس، سازگار موسم اور بھرپور فوجی برتری کا امتزاج تھا، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ فلوریڈا میں بیٹھ کر جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ سب مناظر لائیو دیکھتے رہے۔ تو کس طریقے سے یہ آپریشن انجام دیا گیا، ایک انٹیلیجنس کی ایک طرف کامیابی تھی تو ایک طرف ناکامی بھی تھی، تو اس کے بعد یہ ہالی ووڈ کی مووی جیسا ہم پہلے بات کرتے ہیں۔ دیکھیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ کتنے عرصے سے ان کی چھوٹی جو ہے حرکتوں پر انہوں نے نظر رکھی ہوئی تھی۔ بالکل ایسی ہوتی ہے۔